العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق اللہ مولانا العظیم انتہائی واجب الاحترام میرے والد کے بعد میرے سرپرست میرے بڑے میرے تایا پیر قاضی فضل رسول حیدر رضوی صاحب شیخ الحدیث و تفسیر استاد العلماء مولانا محمد شریف رضوی صاحب کثیر تعداد میں موجود شیوخ الحدیث مفتیان اعظام علماء کرام معززین فیصل آباد آج آپ سب کے علم میں ہے کہ والد محترم کے احصال ثواب کی ہم جس محفل میں آج موجود ہیں میرے پاس کہنے کے لیے کچھ